बहुत खूबसूरत कलाम तैयार किए हमारे दोस्तों ने आज, और अशरफी साहब नात पेश करेंगे मौसम में बड़े मशहूर ज़माना। अशरफी साहब हम पेश करेंगे, मौसम साहब बड़े मशहूर ज़माना नात पेश करेंगे। वसीम भाई बिस्मिल्लाह। अशरफी साहब ला इलाहा इल्लाहु का मा अके मलका
رب دی میں شان آقا سچے آقا رب دی میں شان آقا جس شان تو شان سب بڑیا سبحان اللہ ہے ایک دشت تو گلزار آپ ہیں اس تیرگی میں مطلع انوار آپ ہیں ہو لاکھ آفتاب قیامت کی دھوپ تیز میرے لیے تو سایہ دیوار آپ ہیں اور مجھ کو کسی سے حاجت چارہ گری نہیں ہر غم مجھے عزیز کے غمخوار آپ ہیں یا رسول اللہ میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے قسم خدا سے